سامسونج میں سامان بھی جامس اور چاچو برا اور پاپا اور یہ اندر اور ابھی ہم نے احرام وغیرہ باندھ لیا تو ابھی مسجد کے اندر چلتے ہیں ادھر دو نفل پڑھنے ہیں نیت کے اور ابھی چلتے ہیں اور اس کے بعد پھر بس میں جا کے بیٹھ جائیں گے اور ابھی فل دھوپ آ چکی ہے ابھی چلتے ہیں اندر ٹھنڈ تو ابھی بھی لگ رہی ہے بے شک دھوپ آ گیا ہے کیونکہ اب پہاڑوں کے بیچ ہے نا جگہ اس لیے ابھی ہانیا بایا پہن کے آ گئی ہے یہ جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ شریف دیکھیں یہ کتنا چھوٹا بچہ ہے ابھی اس وقت سارے بس میں پہنچ چکے ہیں ہم بھی چلتے ہیں بس میں اور آپ کو جا کے ہانی کا گیٹ اپ دکھاتے ہیں کتنی پیاری لگ رہی ہے لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمۃ لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک اور ابھی اس وقت ہم مکہ معظمہ کے اندر داخل ہو چکے ہیں اب ہم سیدھا پہلے اپنے ہوٹل میں جائیں گے وہاں پہ اپنا سامان وغیرہ رکھیں گے اس کے بعد پھر کعبہ شریف جائیں گے وہ سامنے ہے مکہ ٹاور یہ آپ کو اس کا چاند نظر آ رہا ہے لبیک اللہم لبیک لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك الله سامنے والا ہمارا ہوٹل ہے پہلے سامان لے اندر آ جائیے وہاں سے اور پھر ہوٹل میں چلیں گے ہاں سر ہمیں رنکیز ملتی جائیں گی اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك ابھی اس وقت ہم کمرے میں آ چکے ہیں اور لائیو ہم نے یہاں پہ لگا لیا اور ابھی ہم یہاں پہ جانے لگے ہیں بس یہ ناشتہ آگے کر کے پھر چلتے ہیں ابھی اس وقت ہم نے ناشتہ وغیرہ کر لیا تو ابھی ہم جا رہے ہیں عمرہ کرنا بلیک ڈو دا ڈی بلاگ کرو لبیک لك والملك لا شريك یہ جی میٹرو بس یہ فری سروس ہوتی ہے لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمۃ لک والملک لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك
لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا یہ جو یلو کلر کا آپ کو سامنے گھر نظر آ رہا ہے نا یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جائے ولادت ہے جہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی تھی اور یہ جو واش روم ہے نا یہاں پہ ابو جہل کا گھر تھا یہ جو اتنا بڑا آپ کو نظر آ رہا واش روم پینے کا پانی ہے یہ گلاس نہیں ہے اس کو ہاتھ میں ساتھ ساتھ یہ ٹافیاں وغیرہ مل رہی ہیں یہ انٹیاں بانٹ رہی ہیں اور ابھی اس وقت ہم الحمدللہ حرم شریف میں آ گئے ہیں اور ابھی یہاں سے شروع ہوگا یہ سامنے گرین لائٹ لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لک والملک لا شریک لک لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك اور ابھی اس وقت ہم طواف کر کے آ گئے ہیں اور طواف کے بعد کے جو دونوں فل ہوتے ہیں ابھی وہ پڑھنے لگے یہاں مشکار لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لک والملک لا شریک لک لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن